نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے. الاسلام الحقیقی کے نام سے حضرت کا یہ واعظ چل رہا ہے جس میں بات چل رہی تھی کہ چاہے وہ تکوینیات کا معاملہ ہو یا تشریعیات کا، ہر جگہ پر اللہ تعالیٰ کا جو تصرف ہے وہ کار فرما ہے. بعض جگہ انسان کو نظر نہیں آتا اور اسے نظر آتا ہے کہ میں نے یہ کام کیا یا اس چیز کے اندر یہ تاثیر ہے، اس تاثیر کی وجہ سے یہ کام ہو گیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی جانب سے سب تصرفات ہوتے ہیں. آگے فرماتے ہیں کہ یہ تو اس تصرف کا بیان ہوا کہ جو حق تعالیٰ نے تکوینیات میں کیا. اب تشریعیات میں تصرف سنیے، وہ یہ ہے کہ حق تعالیٰ کے تمام افعال کے متعلق، جیسے نششت برخاست، اکل و شرب، بولنا چالنا، بات کرنا وغیرہ، غرض تمام افعال کے متعلق احکام مقرر کیے ہیں. آدمی کو چاہیے کہ ان تصرفات کو حق تعالیٰ کے سپرد کر دے اور ان میں بھی ان کو حاکم مطلق سمجھے، کسی حکم میں وجہ نہ پوچھے. جیسا کہ آج کل مذاق ہو گیا ہے، کیا ہر حکم کی وجہ اور فلسفی پوچھی جاتی ہے؟ ایک شخص نے مجھ سے کہا کہ نماز 5 وقت کیوں مقرر ہوئی ہے؟ اب عجیب سوال ہے، کیوں مقرر ہوئی ہے؟ میں نے کہا کہ تمہاری ناک سامنے منہ پر کیوں لگی ہوئی ہے، پیچھے گدی پر ہوتی تو کیا حرج تھا؟ بس خاموشی تو ہو گئے. اس جواب سے میری مراد یہ تھی کہ جب تم کو تکوینیات میں، اپنی پیدائش میں کسی قسم کا دخل نہیں ہے، جیسا خدا تعالی نے بنا دیا بن گئے، تو ان کے احکام تشریعیہ میں دخل دینے کا کیوں کر اختیار ہے؟ بعض لوگوں نے تکوینیات میں بھی کچھ وجوہات تراشے ہیں. اس پر مجھ کو یاد آیا کہ کسی ان سے پوچھا گیا کہ چیتا گلدار کیوں ہوتا ہے، یعنی چیتے پہ وہ نشان پڑے ہوئے ہوتے ہیں اس کی کھال پر. تو جو توحید کے قائل ہیں اور خدا ہی کو متصرف مانتے ہیں، ان سے تو ایسا سوال ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ سیدھا سا جواب دے دیں گے کہ گلدار ہونے کی وجہ کیا ہوتی، اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا ہی بنانا چاہا، بس ایسا ہی بن گیا. اور عقل والوں نے جو ہر بات کی فلسفی ڈھونڈا کرتے ہیں، اس کی وجہ گھڑی وہ یہ کہ چیتوں کا جد امجد، جس کی اولاد میں یہ سب چیتے ہیں، کسی وقت میں ایک کافی زمانے تک ایسی جگہ بیٹھا کرتا تھا کہ کہیں سایہ تھا کہیں دھوپ تھی، یعنی کسی درخت کے نیچے. اس سے یہ دو رنگی اور گل پیدا ہو گئے کہ دھوپ کی جگہ سفیدی ہو گئی اور سائے کی جگہ سیاہی. خوب دل کو سمجھایا. اب ان سے کوئی پوچھے کہ اگر گل اس سے پیدا ہوتے ہیں تو ایک کپڑے کو اسی طرح کہ اس پر کہیں سایہ ہو کہیں دھوپ، اور 2 برس تک اسی طرح رکھا رہنے دو، دیکھیں تو کیسے گل پیدا ہو جائیں گے. اور دروغ گو راہ وزا نہ باشد، ان کو یہ بھی یاد نہ رہا کہ سایہ اور دھوپ تو متحرک چیزیں ہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جس جگہ ایک دفعہ دھوپ پڑی تھی اور جس جگہ پہلی دفعہ سایہ پڑا تھا، ہمیشہ دونوں ایک ہی جگہ پڑتے رہے. دھوپ بھی سرکتی رہی اور سایہ بھی سرکتا رہا، پھر اس صورت میں ایک جگہ سیاہی اور ایک جگہ سفیدی کہاں سے آ گئی؟
کیونکہ دھوپ اور سایہ کو ایک جگہ قیام ہوا ہی نہیں جس سے سفیدی اور سیاہی کا اثر قائم ہو۔ قیام اثر کے لیے سبب کا کچھ تو قیام چاہیے، اور یہاں تو سبب ہر آن منتقل ہے، یعنی وہ حرکت میں ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ وہ چیتا بڑا ہوشیار تھا، وہ بھی سائے اور دھوپ کی حرکت کے ساتھ حرکت کرتا رہتا تھا۔ روزانہ دھوپ اور سائے میں ایک ہی دن کی طرح بیٹھتا تھا تو وہ چیتا کیا ہوا، وہ تو بڑا ریاضی دان انجینئر ہوا، بات بنائی تو مگر بنتی نہیں۔ افسوس ان تک، افسوس ان تک بندیوں سے تو ان کا اطمینان ہو جاتا ہے اور دلیل سے نہیں ہوتا، مگر یہ تک بندیاں کہاں کہاں چلیں گی۔ یہ ساری خرابی دین کو چھوڑنے سے پیدا ہوئی کہ ہر چیز کی وجہ تراشنی پڑی۔ اس لیے چیتے کے گلدار ہونے کی وجہ گھڑنی پڑی، ورنہ دیندار اور توحید کے ماننے والے کو سیدھا سا جواب ہر بات کا یہ کافی ہے، یہ سب اللہ تعالی نے بنا دیا۔ چیتا گلدار کیوں ہے؟ اللہ تعالی نے بنا دیا۔ اور گھوڑا سفید یا سرخ وغیرہ کیوں ہے؟ اللہ تعالی نے بنا دیا۔ اور ہاتھی کالا کیوں ہے؟ اللہ نے بنا دیا۔ اسی طرح تشریعیات میں بھی یہی جواب کافی ہے۔ پانچ نمازیں کیوں مقرر ہوئیں؟ اللہ نے مقرر کر دی۔ اور چار رکعت کیوں ہوئیں، دو رکعت کیوں ہوئیں، اور تین رکعت کیوں ہوئیں؟ سب اللہ نے مقرر کر دی۔ یہ ہے حقیقی جواب جو ہر جگہ چل سکتا ہے، تکوینیات میں بھی اور تشریعیات میں بھی۔ اور جو اس جواب کو چھوڑ کر دوسرا جواب اور وجوہ اور فلسفی نکالتے ہیں، وہ ہر جگہ ٹھوکرے کھاتے ہیں کہ چیتا تو دھوپ سائے میں بیٹھا تھا اس لیے گلدار ہو گیا، اور ہاتھی کالا شاید اس واسطے ہو گیا ہو کہ ساری عمر تیز دھوپ میں رہا ہو، کھال جل کر کالی ہو گئی ہو، اور گھوڑا سفید اس واسطے ہوا ہوگا کہ ساری عمر برف میں رہا ہوگا۔ مگر بعض کالے بھی ہوتے ہیں، وہ شاید کسی ایسے گھوڑے کی نسل میں ہوں گے جو دھوپ میں بند رہا ہوگا، لیکن یہ مشاہدے کے خلاف ہے کہ ایک ہی گھوڑی کے پیٹ سے ایک بچہ سفید رنگ کا پیدا ہوتا ہے اور ایک سیاہ رنگ کا پیدا ہوتا ہے۔ یہ تو گھوڑی کب برف میں دبی تھی اور کب دھوپ میں بندی تھی۔ پھر لطف یہ ہے کہ اس گھوڑی پر تو برف کا یا دھوپ کا اثر ہوا نہیں، تو یہ تو جیسی تھی ویسی ہی ہے، سفید تھی تو سفید ہی ہے اور سیاہ تھی تو سیاہ ہی ہے، اور بچے پر اثر ہو گیا کہ بچہ تو پیٹ میں تھا۔ یہ کیا خرافات ہیں؟ نعوذ باللہ۔ یہ آج کل کے فلاسفر ہیں، ان کو تو یہ بھی خبر نہیں کہ فلسفہ کیا چیز ہے، کس علم کا نام ہے، اور اس کا موضوع کیا ہے، اور ثبوت کیا چیز ہے، اور اس کے لیے کس قسم کی دلیلوں کی ضرورت ہے۔ آج کل کے فلسفے کے دلائل قطعی تو کیا ظنی بھی نہیں ہوتے اور اقناعی بھی نہیں ہوتے۔ دیکھ لیجئے، یہ بھی کوئی دلیل ہے کہ چیتا اس واسطے گلدار ہو گیا کہ دھوپ چھاؤں میں بیٹھتا تھا؟ اس کو اقناعی بھی جب کہا جائے کہ اس کے علاوہ کسی ایک مادے میں تو اور چلے، لیکن یہ تو ایک مادے میں بھی نہیں چلتی، بس یہ وجہ کچھ انہی کی سمجھ میں آتی ہوگی۔ یہ آج کل کے فلاسفروں کے دماغ ہیں کہ فلاسفی تو دریافت کرتے ہیں ہر بات کی، مگر جو وجہ خود گھڑتے ہیں وہ ایسی لچر ہوتی ہے کہ مدعا کو ایک مادے میں بھی ثابت نہیں کر سکتے۔ ہاں، فلسفہ یونان کو کچھ فلسفہ کہلانے کا مستحق ہے، فلسفہ یونان، وہ ان کے جواب بھی اخیر میں جا کر آج کل کے فلاسفروں کے جواب سے زیادہ وقت نہیں رکھتے، لیکن اتنا فرق ضرور ہے کہ آج کل کے فلاسفروں کا جواب ایک قدم بھی نہیں چلتا اور ان کا جواب دو چار قدم چل جاتا ہے، گو اس کے بعد وہ بھی گر پڑتا ہے۔ وہ ایسے موقع پر یوں کہتے ہیں کہ چیتا گلدار کیوں ہوا اور گھوڑا یا ہاتھی گلدار کیوں نہیں ہوا، کہ چیتے میں مادہ اسی قسم کا تھا جس سے گل پیدا ہونے چاہیے، لہذا مبدائے فیاض کی طرف سے اس پر یہ صورت فائز ہوئی، کیونکہ مبدا فیاض میں بخل نہیں اور ترجیح بلا مرجع ہو نہیں سکتی، اس لیے جو مادہ جس صورت کا مقتضی تھا مبدائے فیاض کی طرف سے
وہی صورتیں فائز ہو گئیں۔ یہ جواب آج کل کے فلاسفروں کے جواب سے کچھ چلتا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ انہوں نے مادہ اور اثرات کا سلسلہ ملا کر حساب تو پورا کر دیا، گو وہ حساب بھی ایسا ہی ہے جیسے ایک منیب جی حساب جوڑ رہے تھے، منیب جی یعنی منشی، کہ 4 اور 6 10، 10 اور 2 12، 12 کے 2 ہاتھ لگا 1، اور اس طرح ہزاروں لاکھوں کی جمع کر رہے تھے اور بار بار کہتے جاتے تھے ہاتھ لگے اتنے اور ہاتھ لگے اتنے۔ تو ایک سائل کھڑا سن رہا تھا، اس نے کہا منیب جی کچھ ہمیں بھی دلواؤ، کچھ ہمیں بھی دلواؤ۔ کہا آ جاؤ میرے پاس، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اس نے کہا جو سائل تھا، میرے پاس تو کچھ نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ ابھی میرے سامنے آپ کے ہاتھ میں تو بہت آ چکے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تو کاغذی حساب کتاب اور زمانی جمع خرچ ہے، اس میں کچھ ملتا تھوڑا ہی ہے۔ پس جیسا ان منیب جی نے گھنٹے بھر مغز مار کر مگر زبانی ہی دل خوش کرتے رہے کہ ہاتھ لگے اتنے اور ہاتھ لگا کچھ بھی نہیں، اسی طرح ان یونانی فلاسفروں نے بھی مادے اور اثرات کا سلسلہ ملا کر حساب پورا کر دیا لیکن ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آیا، سوائے اس کے کہ مغز خالی کیا اور تقریر کو طول دیا اور آخر میں دیکھو تو ہاتھ خالی۔ نتیجہ وہی ہے جو اس سائنس جدید کی تقریر کا تھا کہ چیتا گلدار اس واسطے ہے کہ دھوپ چھاؤں میں بیٹھتا تھا۔ جیسا یہ لغو ہے ایسے ہی یونانی فلاسفروں کی یہ تقریر بھی لغو ہے، فرق اتنا ہے کہ اس میں الفاظ بھی معمولی تھے اور اس میں ذرا معقولی اور اصطلاحی الفاظ ہیں، اور پہلے قدم پر یہ گر پڑا تھا اور یہ 1-2 قدم چل کر گر پڑے، ورنہ حاصل دونوں کا ایک ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ چیتے میں کوئی مادہ ایسا تھا جس کی وجہ سے مبدأ فیاض کی طرف سے گلوں کی پھولوں کی صورت فائز ہوئی، اور یہ اس واسطے تراشی کہ ترجیح بلا مرجع لازم نہ آئے ان سے کوئی پوچھے کہ چیتے میں وہ مادہ کیوں آیا، دوسرے جانوروں میں کیوں نہ آیا، کہ مبدأ فیاض سے ان پر بھی گل فائز ہو جاتے، یہ پھر ترجیح بلا مرجع ہو گئی، اور جس الزام سے بچنے کے لیے وہ وجہ تراشی تھی وہ بھی جنس ہی قائم رہا۔ تو اس تقریر میں اور اس تقریر میں کیا فرق ہوا، جیسے وہ بیکار تھی ایسے ہی یہ بھی بیکار ہے۔ اور ماشاءاللہ اہل توحید پر کوئی بھی اشکال نہیں پڑتا، یہ شروع سے وہ وجہ بیان کرتے ہیں جو سب کو آخر میں اختیار کرنی پڑتی ہے، اور وہ یہ کہ خدا تعالی نے ایسا کر دیا۔ کوئی کتنی ہی لمبی چوڑی تقریریں کرے مگر آخر میں اسی پر آنا پڑے گا۔ چنانچہ یونانی فلاسفروں نے پہلے تو مادہ نکالا اور اس کی وجہ سے گلوں کی صورت کا مبدأ فیاض سے فائز مانا، گلوں کی صورت کو مبدأ فیاض سے فائز مانا، لیکن جب یہ سوال ہوا کہ وہ مادہ دوسرے جانوروں میں کیوں نہیں ہے، اب اگر وہ اس کے لیے کوئی اور وجہ بھی تراشے تب بھی سوال بدستور رہے گا کہ وہ وجہ اور جانوروں میں کیوں نہیں پائی گئی، اگر اس کے لیے بھی کوئی اور وجہ نکالے اس پر بھی یہی سوال رہے گا۔ اب یا تو کہیں یہ سلسلہ ختم کریں گے یا تسلسل لازم آئے گا، تسلسل کو خود ہی محال مانتے ہیں، لا محالہ ختم کرنا پڑے گا، اور ختم کہیں پر ہو نہیں سکتا بدون اس کے کہ یوں کہا جائے کہ اس مادے کو یا اور کسی چیز کو جس کو وہ وجہ قرار دیتے ہیں خدا تعالی نے چیتے میں پیدا کیا جس سے گل پیدا ہوئے، اور اس کو کسی اور جانور میں پیدا نہیں کیا۔ اور یہ وہی تو لفظ ہے جس کو اہل توحید نے کہا تھا، اتنا فرق رہا کہ انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا اور انہوں نے جھک مار کر کہا۔ تمام اشکالوں سے اگر بچنا ہے تو اس کا جواب تو اسی جواب سے بچ سکتے ہیں جس کو اہل توحید نے اختیار کیا، اور رہی ترجیح بلا مرجع تو اس کا جواب یہ ہے کہ مرجع باری تعالی کا ارادہ ہے اور اس کے سوا کوئی مرجع نہیں ہو سکتا۔
اور جو کوئی کسی اور مرجع کی تلاش کرتا ہے اس کو ہیر پھیر کر کے اسی پر آنا پڑتا ہے جیسا کہ بیان کیا گیا۔ اور اگر یہ سوال ہو کہ ارادہ ایک کے ساتھ کیوں ہوا اور دوسرے کے ساتھ کیوں نہیں ہوا، تو اس کے دو جواب ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ سوال صرف ہم سے کیوں ہے، تم نے بھی تو ابتدا میں یا انتہا میں اسی کو اختیار کیا ہے جیسا ابھی بیان ہوا، اگر ہمارے ذمے اس کا جواب ہے تو تمہارے ذمے بھی ہے۔ اور دوسرا جواب یہ ہے کہ حق تعالی فاعل مختار ہے، ان کے افعال اور ارادے کے لیے کسی وجہ کی ضرورت نہیں، وجہ ہر چیز کی ان کا ارادہ اور حکم ہے، ان کے ارادے اور حکم کے لیے کوئی وجہ نہیں۔ اور حقیقت اس کی یہ ہے کہ ارادے کی ذات میں یا اس کے لوازم میں یہ داخل ہے کہ ترجیح ما شاء متا شاء اور ذات اور ذاتیات کے درمیان میں، اسی طرح ملزوم و لوازم کے درمیان تخلل جعل کا نہیں ہوتا، لہذا اس ترجیح کی علت دریافت کرنا عقلاً باطل ہے، اور عامہ افہام کے موافق اس کو دوسری طرح سمجھو کہ چونکہ ہم نے فاعل مختار کی کوئی ایسی نظیر نہیں دیکھی کہ جس کے ارادے اور حکم کے لیے کوئی وجہ نہ ہو، اس واسطے حضرت جن کو انہی چیزوں پر قیاس کر کے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ بے شک ہم نے جن کو دیکھا ہے وہ سب ایسے ہی ہیں جن کے افعال کے لیے وجہ ہوئی ہے، لہذا ہم نے یہی حکم فاعل مختار پر بھی جاری کر دیا، اس کو قیاس الغائب علی الشاہد کہتے ہیں۔ مگر یہ طریقہ ہی بالکل غلط ہے، یہ ایسا ہی ہے جیسے اس بھولے بھالے شبان نے فرط محبت میں باری تعالی کے واسطے ہاتھ پاؤں کپڑا بھوکا ہونا اور تھک جانا سب کچھ ثابت کیا تھا، تو اس قیاس الغائب علی الشاہد کو کسی عقل مند نے جائز نہیں رکھا۔ دیکھو تمام دنیا اپنے افعال میں آلات کی محتاج ہے، کوئی کام بلا آلات یعنی ہاتھ پیر وغیرہ کے نہیں ہو سکتا، اور حق تعالی کے لیے کوئی صاحب ملت یا عاقل اس بات کا قائل نہیں کہ وہاں بھی ہاتھ پیر اور آلات کی ضرورت ہے، حالانکہ اس کی کوئی نظیر دوسری موجود نہیں، مگر دلیل کی وجہ سے قائل ہونا پڑتا ہے۔ عقول سافلہ سے یہ بات باہر ہے کہ بلا آلات کے کوئی کام کر سکے، مگر ذات باری تعالی کے واسطے یہی ثابت ہے، ورنہ احتیاج لازم آئے گی۔ جو ذات واجب الوجود اور الوہیت کے خلاف ہے، دیکھیے یہاں قیاس الغائب علی الشاہد کو منع کیا گیا، اسی طرح اس مسئلے میں بھی سمجھو کہ گو اس کی کوئی نظیر موجود نہیں کہ کوئی فرد کائنات میں سے ایسا نہیں جس کے افعال کے لیے وجہ کی ضرورت نہ ہو، مگر اس حکم کو ذات باری تعالی تک مت پہنچاؤ اور ان کو کائنات پر قیاس مت کرو، کیونکہ کائنات میں کوئی فاعل مختار مطلق نہیں ہے، اور وہ فاعل مختار مطلق ہے، فاعل مختار مطلق کہتے ہی اس کو ہے جس کے فعل کے لیے کسی وجہ کی ضرورت نہ ہو۔ ہماری سمجھ میں یہ مضمون پوری طرح اس لیے نہیں آتا کہ اس کی کوئی نظیر ہم نے نہیں دیکھی، باقی مختار مطلق تو وہی ہے جو کسی بات سے بھی مجبور نہ ہو، اور وہ صرف ایک ذات وحدہ لا شریک ہے، اس کے افعال و احکام کے لیے وجہ کی ضرورت ماننا احتیاج کو ثابت کرنا ہے، اور یہ الوہیت کے منافی ہے۔ اس دلیل سے تو آلات کی احتیاط کی نفی کی گئی، یہاں تک کہ بقدر کفایت اس بات کا بیان ہوا کہ ارادہ باری تعالی نے ایک جگہ ایک وصف کو کیوں ترجیح دی اور دوسری جگہ کیوں نہیں دی۔ پہلا جواب الزامی تھا اور یہ تحقیقی ہے، حاصل یہ کہ ارادہ باری تعالی کا خود مرجع ہے، اب وہ اشکال نہ رہا کہ ترجیح بلا مرجع لازم آتی ہے، پس اہل توحید پر کوئی اشکال نہیں پڑتا، بلکہ فلاسفروں کا اعتراض ترجیح بلا مرجع انہی پر لوٹ کر پڑتا ہے، کیونکہ یہ کہہ کر انہوں نے ایک دفعہ تو دل کو سمجھا لیا کہ ایک جگہ میں مادہ ایسا موجود تھا
جس میں خاص قابلیت تھی، اس واسطے مبدأ فیاض نے اس صورت کو اس کے واسطے ترجیح دی، اور دوسری جگہ یعنی کسی اور حیوان میں ایسا مادہ موجود نہ تھا، اس واسطے یہ صورت اس پر فائز نہ ہوئی۔ لیکن جب یہ پوچھا جائے کہ ایسا مادہ ایک ہی حیوان میں کیوں تھا، دوسرے حیوان میں کیوں نہ تھا، کیونکہ وہ مادہ بھی تو از قسم ممکنات ہے جو مرجح کا محتاج ہے، اب یہاں وہی سوال ان پر عائد ہوتا ہے کہ ذات واجب الوجود یا مبدأ فیاض نے اس مادے کو ایک میں کیوں پیدا کیا اور دوسرے میں کیوں پیدا نہیں کیا۔ یہ وہی ترجیح بلا مرجح کا سوال ہے، غرض اس قسم کے اشکالوں سے سوائے اہل توحید کے کوئی نہیں بچ سکتا، تاہم پرانے فلاسفروں نے کچھ وجہ گھڑ گھڑ کر حساب کی خانہ پوری کر کے تو دکھلا دی، مگو ان کا حساب واقع میں ایسا ہی ہے جیسے منیب جی کہہ رہے تھے کہ ہاتھ لگے اتنے، ہاتھ لگا کچھ بھی نہیں۔ تاہم پرانے فلاسفر ایک دو قدم چلے تو سہی، اور آج کل کے فلاسفر تو ایک دو قدم بھی نہ چل سکے۔ اللہ تعالیٰ پہلے بتا دیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره، والفوز بالجنه والنجاه من النار۔ اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فنعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله۔ وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔